بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله وحبيبه الكريم اما بعد آج تاریخی مکہ مسجد میں جمعہ کی نماز ادا کی گئی بحسن بخوبی. تقریباً 6 جمعے کے بعد آج لاک ڈاؤن کی مکمل برخاستگی کے بعد آج حکومت کی طرف سے اجازت ملنے پر تاریخی مکہ مسجد میں جمعہ کی نماز پرامن طریقے سے ادا کی گئی ہے. الحمدللہ سوشل ڈسٹنسنگ کو ملحوظ رکھتے ہوئے اور ماسک کا لازمی استعمال کرتے ہوئے مصلی آج خشوع و خضوع کے ساتھ تاریخی مکہ مسجد میں جمعہ کی نماز ادا کی ہے. انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ جاری رہے گا اور حکومت کے جو گائیڈ لائن سے اس پر عمل آوری کرتے ہوئے تمام مسلمان اپنے اپنے گھروں کی مساجد میں یا پھر بڑے مساجد میں جیسا کہ مکہ مسجد ہے, چوک کی مسجد ہے, وزیر علی کی مسجد ہے, اس میں نمازیں اپنے ادا کریں گے. میں تمام مسلمانوں سے پھر پرخلوص اپیل کرتا ہوں کہ یہ لاک ڈاؤن ختم ہوا ہے لیکن ابھی یہ مرض ابھی باقی ہے, اب اس سے کچھ اثرات باقی ہیں, ابھی ہم کو اس سے مقابلہ کرنا ہے, اس سے لڑنا ہے اور اس کو اس دنیا سے مکمل خاتمہ کرنا ہے اس کا ہم سب کو. اور ہم اسی وقت خاتمہ کر سکیں گے جب متحد ہو کر ہم اس سے احتیاط کرتے ہوئے اس کا مقابلہ کریں گے. تو میں تمام مسلمانوں سے پھر اپیل کرتا ہوں کہ اس مرض سے متعلق مکمل احتیاط کا برتاؤ کریں آپ لوگ, اور مساجد میں جائیں ضرور اور سوشل ڈسٹنسنگ کو اور ماسک کے استعمال کو لازم رکھیں. اور میں اپیل کرتا ہوں وہ ان مصلیوں سے جو تقریباً 70-80 سال سے متجاوز ہیں جن کی عمریں, وہ اپنے گھر کے قریبی مساجد میں نمازیں ادا کرنے کو ترجیح دیں اور اپنے ساتھ بچوں کو بھی نہ لائیں تاکہ بچوں سے بھی جو مرض اب بچوں کی طرف بدل رہا ہے, بچوں کی طرف متوجہ ہو رہا ہے مرض. تو میں اپیل کرتا ہوں کہ زیادہ عمر کے حضرات اور چھوٹے بچوں کو بھی مسجد میں آنے سے روکیں آپ, ادھر عمر کے جوان لوگ ہی آئیں اور سوشل ڈسٹینسنگ کو ملحوظ رکھتے ہوئے نماز ادا کریں. انشاءاللہ میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس مرض کو اس دنیا سے اور اس ملک سے اس کا خاتمہ جلد سے جلد فرمائیں, تمام انسانیت کی تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائیں.